गुमराह जी, आपने फरमाया रब्बे सुल जलाल का पाक का नाम और पाक कुरान इस बात की गवाही दे रहे हैं। जरा कुरान करीम कुरान रशीद सुनन वाले हो, जरा मोहब्बत रंग के आपका इनाम दार मदनी है दार दार दे रोला हजरत सैयदना नूह अलैहि सलातो व सलाम रब्बे कहना दे पाक पैगंबर आप सरकार जब ये तबलीग फरमाई आपने फरमाया ऐ मेरी कौम बुतों की इबादत छोड़ो अल्लाह करीम की इबादत करो रब्बे सुल जलाल की बंदगी करो। अवाजिबतुम अंजाअकुम ज़िक्रुम मिन रब्बिकुम अला रजुलिन मिनकुम लियुनज़िरकुम वलितत्तकु वलअल्लाकुम तुर्हमून। जनाबे वाला ताजुब करते हालांकि अगर मेरी गल मन लो जे रब्बे सुजलाल की वहदानी जद्दा इकरार कर अल्लाह करीम की बंदगी करोगे फिर की होएगा वले तत्तकु वलअल्लकुम तुरहमून। रब्बे सुजलाल तोड़े सिरा ते अपनी रहमत की बरसात नाल फरमा छड़ेगा। आका इनामदार ते गुलाम कौम ने जनाबे सरकारी जनाबे नूह अलैहि सलातो वसलाम को जिताया। रब का कुरान बयान फरमाता है فَكَذَّبُوهُ فَأَنْجَيْنَاهُ وَالَّذِينَ مَعَهُ فِي الْفُلْكِ وَأَغْرَقْنَا الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا إِنَّهُمْ كَانُوا قَوْمًا عَمِينَ। अल्लाह करीम का पाक कलाम फरमाता है कि कौम ने जनाब सैयदना नूह अलैहिस्सलाम को झुठलाया आप झुठलाया गए रब का कुरान फरमाता है रब फरमाता है असा मुनकिरा नु गर्क कीता वे जनाबे नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम नु भी और उना दे उत्ते ईमान लेआउण वालिया नु भी हजरत नूह नु भी और उना दे उम्मतियां नु भी असा कश्ती दे अंदर सवार करके असा उना नु नजात वाली दौलत अता फरमा छड़ी है। जनाबे सरकार नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मिली थी और जनाबे वाला आपकी कौम दे ओ लोग के जिन्होंने आप पे ईमान लिया था उन्हें तो अल्लाह करीम ने नजात वाली दौलत अता फरमाई लेकिन गर्क की नहीं हुई। सिराब आया पूरी डूबे जमीन में एक सिराब उस वक्त आया सी एक सिराब में या कुछ सूखता कुछ जलता आज कुछ झलकियां जनाबे वाला अज भी आई हैं इस इलाके के अंदर कुछ झलकियां सिराब वाली अज भी आई हैं। एक सिराब वाली झलकी उस वक्त भी आई सी मेरे आका इनामदार ते गुलाम सिराब हो गए या जलजला हो गए या फिर महंगाई का अजाब हो या फिर जुल्म व सितम दे तीर हो या जनाबे वाला इज्जत नु तार तार करन दे पहाड़ हो एक कोई इम्तिहान नहीं एक कोई आजमाइश नहीं बल्कि रब्बे सुल जलाल की तरफ अजाब है। हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम आप सरकार की कौम पे भी अजाब आया आप सरकार की कौम पे अजाब आया रब्बे सुल जलाल फरमाता है असन नूह नु भी नजात बख्शिए उन्हां दी कौम नु भी जनाबे वाला नजात बख्शिए असन नूह के हर फरमा छड़िया वे असन जनाबे वाला उन्हां नु इस रूए जमीन को सफ़े हस्ती को मिटा छड़िया। एक कौम नूह दा जनाब दी खिदमत दे अंदर कौम नूह दा तज़किरा पेश कीता है। अगे चल हज़रत सैयदना हूद अलैहिस्सलातु वस्सलाम रब्बे कहना दे पाक नबी हज़रत हूद सरकार दा ज़िक्र पेश करना वा रब्बे कहना दा पाक कलाम इरशाद फरमांदा है वइला आदिन अखाहुम हूदा क़ाल या कौम इबुदुल्लाह ما لكم من إله غيره أفلا تتقون رب ذو الجلال والإكرام بيان فرمانا لي
بعد اپنے پاک نبی پاک پیغمبر حضرت سرکار حود سرکار کو بھیجیا. جناب سیدنا حود علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لے آئے. آپ نے فرمایا بارکم من الہ غیر تو کی ہو گیا اپنے قوم کو کہیں دے تو کی ہو گیا اسی رب ذوالجلال کی بندگی نو چھڑ دی رب کہرام دی عبادت نو چھڑ دی اسی بتاں دی عبادت کرتے جے آو بتاں نو چھڑ دیو بتاں نو جلالے والا چھڑ دیو اس مالک ملک دی بندگی کرو جے جڑا مالک پتھراں دے اندر کیڑیاں نو ویز عطا فرماوندا وے سبحان اللہ. مالک دی بندگی کرو اس مالک دی عبادت کرو. اگے قوم قوم دا کی جواب اج کوئی مذہبی رہنما ہوئے ممبر رسول تے بیٹھن والا جناب والا قرآن سنت تو کوئی آلے ہوئے سچی گل چ کرے قوم اخری مولوی صاحب اے بابا لگے مولوی صاحب نو کی پتہ ترقی کی ہوندی مولوی صاحب نو کی پتہ سائنس کی ہے مولوی صاحب نو کی پتہ ٹیکنالوجی کی ہے. میرے آقا انعامدار دے غلام جناب سیدنا حضور سرکار دی قوم کہن لگی قال الملك الذين كفروا من قومه آپ دی قوم دے وچوں کافر سردار کہن لگے او کہندے نے انا نراک فی سفاہت و انا لنظنک من الکاذبین. سبحان اللہ. او کہندے نے خود تو سانو کہنا ہے اسا رب دی بندگی کریے اور اپنے آبا و اجداد دے خداواں نوں چھڈ دئیے تو ساڈے کول آئے سانو انج لگدا ہے انا نراک فی سفاہت رب دے نبی نو بے وقوف کہہ دیا. اے قرآن دے الفاظ نے میرے نہیں انا لنراک فی سفاہت اسا سمجھیا تو بے وقوف ہے تنو کی پتہ جی میں آئے کہ پتہ بے وقوف کہہ دیا اور اسا تنو کی پتہ لڑکی دا پتہ سانو نہیں. وہ کہن کون کہن لگی حضرت جی تسی بے وقوف جے و انا لنظنک من الکاذبین سرکار کی قوم سی نا آپ کی قوم میں یہ افراد سن
बड़े लंबे बदंगे और बड़े जनाबे वाला कुवत वाले नौजवान सब, बड़े कुवत वाले, बड़े मजबूत तरीन आसाब वाले नौजवान सन। आप फरमान लगे तो अल्लाह ने कौम नूह का जानशीन बनाया है, इस वास्ते अल्लाह की नेमत ना भुलाओ, रब की नेमत याद करो और रब की नाफरमानी ना करे आजे। लेकिन उन्होंने किया क्या, उन्होंने क्या भूत सानू नहीं लगता तू बेवकूफी, तू पागल है, सानू सिखाने वास्ते आया है, तेनू की पता तरक्की की होगी, तेनू की पता तरक्की किन करी दी है। रब्बे ज़ुल जलाल का पाक कलाम उन्होंने तबाही और बर्बादी और उन्होंने जिल्लत और रुसवाई बयान कर रहा। रब्बे कैरात का पाक कलाम फरमाता है فَقَدْ لَهُ فَأَنْجَيْنَاهُ وَالَّذِينَ مَعَهُ بِرَحْمَةٍ مِنَّا وَقَطَعْنَا دَابِرَ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَمَا كَانُوا مُؤْمِنِينَ۔ سبحان اللہ۔ رب ذوالجلال کا پاک کلام فرماتا ہے کہ انہوں نے ساڈے نبی ساڈے پیغمبر حضرت ہود سرکار کو جھٹلایا وے، اساں حضرت ہود نو وی، اساں حضرت ہود نو بھی اور ہود تے جناب ہود تے ایمان لے آن والے مسلمان مومن لوگ، اساں ہود نو بھی اور انہاں دے مسلماناں نو بھی اساں اپنی رحمت دے سب کے سب نو نجات عطا فرمائی، اساں نجات بخشی اور جنہاں نے جھٹلایا انہاں نبی بنیا۔ وقتانا ذابیا الذین کذبوا بآیاتنا وما كانوا مؤمنين۔ رب ذل جلال کا پاک کرام فرماؤں اساں جھٹلاں والیاں دی انہاں دی جڑ کٹ دتی ہے، انہاں دی جناب والا اساں جڑ کٹ دتی ہے۔ وما كانوا مؤمنين، او مؤمن نہیں سن، او مسلمان نہیں سن، اے مت سمجھی اج اس دنیا دے اندر جے تو رب دی نافرمانی کرے گا، جے رب دے حکم دی خلاف ورزی کرے گا، اے نہ سمجھی کہ جناب والا بڑا ہو کے تو بیٹھ جاوے گا۔ رب ذل جلال دی لاٹھی دی آواز ہی، رب کائنات دا حق بڑن والا، آپ دا دستے قدرت بڑن والا، کوئی اس کائنات دے اندر کوئی طاقت نہیں جڑا رب نو روک لوے یا رب دے عذاب نو روک لوے۔ ہمیں تو جناب والا زلزلہ پروف عمارتاں بنا رہے، زلزلہ پروف گڑیاں بنا رہے، جناب والا سیلاب سیلاب کو بچن لئی بے شمار ہزاراں کروڑاں احتیاط والے کم کر لئے، پھر بھی جدوں رب ذل جلال دا عذاب آوے گا رب دے عذاب دے سب دے اندر آوے گا۔ جے رب دے عذاب کو بچنا چاہنا ہے، جے رب ذل جلال دے رب ذل جلال دے امتحان کو بچنا چاہنا ہے، آہ دا ایک ہی موقع، ایدا ایک ہی طریقہ ہے، آ اپنے سینے دے اندر حسنائیں دے نانا دی محبت رو بٹھا لے، اپنے سینے دے اندر اپنے دل دے اندر میرے پاک نبی سرور دا سچا عشق پیدا کر لے۔ جدو سچا عشق پیدا کرے گا میرے مصطفیٰ پاک نبی سرور دی، جدو سچی محبت سینے اور دل دے اندر پیدا ہو جاوے گی، اس محبت دی برکت دے نال رب تیری بھی بخشش فرما دے گا، تیری کون والی نسمت بھی بخشش ہو جاوے گی۔ ایک قوم دوسری کا ذکر کیتا ہے اور تیسری قوم دے والا رب ذل جلال کا پاک کلام قرآن کریم قرآن رسول، میں ابھی تک کوئی حدیث بیان نہیں کی، صرف قرآن کی آیات کا ترجمہ کر رہا ہوں، میں نے کوئی تبصرہ بھی نہیں کیا اور اس کی تشریح بھی نہیں کی، صرف